الحرف ما دل على معنى في غيره ومن ثم احتاج في جزئيته الى اسم او فعل حروف الجر ما وزع للإفضاء بفعل او معناه الى ما يلي وهي من والى وحتى وفي والباء واللام ورب وواوها وواو القسم وباؤه وتاؤه وعن وعلى والكاف ومز ومنذ وخلا وعدا وحاشا. بھئی اسم کی بحث بھی مکمل ہو گئی، فعل کی بحث بھی مکمل ہو گئی، اب حروف کی بحث کریں گے بھئی صاحب قافیہ. تو سب سے پہلے حرف کی تعریف کی بھئی، الحرف ما دل علی معنی، حرف وہ کلمہ ہے جو دلالت کرے علی معنی کسی معنی پر، جی ایسا معنی فی غیرہ، علی معنی فی غیرہ، یہ فی بمانے با کے ہے، ای بغیرہ کسی معنی پر دلالت کرے، بغیرہ غیر کے ساتھ، بھئی غیر کے ساتھ مل کر کیا کرتا ہے اس معنی پر، بھئی اسم اور فعل اپنے معنی پر دلالت کرنے میں مستقل ہیں، کسی کے محتاج نہیں. بھئی فعل بھی اپنے معنی پر دلالت کرتا ہے، اسم بھی اپنے معنی پر دلالت کرتا ہے، حرف بھی اپنے معنی پر دلالت تو کرتا ہے لیکن مستقل نہیں، جب تک اس کے ساتھ کوئی دوسرا کلمہ اسم یا فعل وغیرہ نہیں ملے گا اس وقت تک اس کا معنی سمجھ میں نہیں آتا، معنی سمجھ میں نہیں آتا. تو بات سمجھ میں آئی، یہ فی کو کس معنی میں لو بھئی؟ با کے معنی میں، بغیر ہی غیر کے ساتھ معنی پر دلالت کرتا ہے. جی تو کہتے ہیں حرف وہ کلمہ ہے جو دلالت کرتا ہے معنی پر بغیر ہی غیر کے ساتھ، اپنے سے غیر کے ساتھ مل کر بھئی. جیسے بھئی من، من کا معنی ہے ابتدا، بھئی ابتدا کے لیے آتا ہے یہ. اسی طرح ایک لفظ ابتدا بھی ہے اسم ہے، دیکھو میں نے کہا ابتدا، آپ کو پتا چل گیا یعنی معنی کا، یہ اسم ہے، ابتدا کیا ہے؟ اسم ہے، آپ کو فوراً معنی کا پتا چل گیا. تو جبکہ فعل میں حرف کے اندر مین جو ہے وہ ابتدا کے لیے آتا ہے، لیکن میں مین کہوں گا آپ کے سامنے تو آپ کسی کو کوئی ابتدا والا معنی اس سے سمجھ میں نہیں آتا، لیکن جب میں اس کے ساتھ کوئی فعل اور اسم وغیرہ ملاؤں گا تو اب معنی سمجھ میں آئے گا. مثلا میں کہتا ہوں سرت من البصرۃ الی الکوفہ، سرت من البصرۃ الی الکوفہ، کیا معنی ہوا اس کا؟ میں چلا بصرہ سے کوفہ تک، یعنی میرے یہ چلنے کی ابتدا کہاں سے ہو رہی ہے؟ بصرہ سے. تو یہ کس نے بتایا آپ کو کہ بصرہ سے ابتدا ہو رہی ہے چلنے کی؟ من نے بتایا. کس نے بتایا؟ لیکن جب من اکیلا تھا تو اس معنی پہ دلالت نہیں کر رہا تھا، اب جب اس کے ساتھ بصرہ ساتھ مل گیا تو اب کیا ہوا، پتا چل گیا کہ یہ من کس لیے آ رہا ہے، ابتدا کا معنی ادا کرنے کے لیے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَمِن سَم مَحْتَاجَ فِي جُزْئِيَّتِهِ، اسی وجہ سے یہ محتاج ہوتا ہے فِي جُزْئِيَّتِهِ، اپنے جز ہونے میں. بھئی یہ حرف میں کیا بننا ہے؟ اپنے معنی پر دلالت کرنے کے لیے یہ غیر کا محتاج ہوا، تو غیر کا ساتھ مل کر یہ کلام کا جز بنے گا. صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ وَمِن سَم مَحْتَاجَ فِي جُزْئِيَّتِهِ، اسی وجہ سے یہ محتاج ہوا فی جُزْئِيَّتِهِ، اپنے جز ہونے میں. کس چیز کا جز ہونے میں بھئی؟ کہ یہ کس چیز کا جز بنے؟ یہاں لِل کلام کی قید یاد رکھنا بھئی، کلام کے لیے یہ کیا بن جائے، کلام میں جز بن جائے، کلام کا جز بننے کے لیے یہ غیر کا محتاج ہے بھئی، اسم یا فعل. سمجھ میں آیا؟ صرف حروف سے مل کر کلام حاصل نہیں ہوگا بھئی، حرف کے ساتھ کوئی غیر حرف ملے گا تو پھر یہ اپنے معنی پر دلالت کرے گا، ورنہ یہ اپنے معنی پر دلالت نہیں کرے گا. تو دیکھا
تو یہ محتاج ہوا اپنے جز ہونے میں کلام کے لیے ال اسم او فعل، کس کا محتاج ہوا؟ اسم یا فعل، تو اسم یا فعل کی طرف یہ محتاج ہوا کلام کا جز ہونے میں، اپنا جز ہونے میں، یعنی خود کلام کا جز بنے، یہ معنی ہے اپنے جز ہونے کا، کیا معنی ہے؟ کہ خود کلام کا جز بنے، اس کے لیے وہ اسم یا فعل کا محتاج ہے بھائی، صرف حروف ہوں اس سے کلام نہیں حاصل ہوگا بھائی جی. اب حروف کی اقسام آپ کو بتلائیں گے، سب سے پہلے حروف جارہ کی بحث کریں گے، حروف الجر، حروف جر جو ہیں ما وہ حروف ہیں وہ زیاد جن کو وضع کیا گیا ہے للافضاء بفعل بے افضاء یفضی، افضاء کا معنی ہوتا ہے پہنچنا، جیسے ذہب یذهب کا کیا معنی ہوتا ہے؟ جانا، تو ذہبت کا معنی میں گیا لازمی ہے، لیکن اس کے ساتھ با لے آئے ذہبت بزید، اب کیا معنی ہوا اس کا؟ میں زید کو لے گیا، تو دیکھو با کبھی لے کر آتے ہیں کسی فعل کو متعدی بنانے کے لیے، یہاں پر بھی افضا یفضی افضا کا معنی ہے پہنچنا، آگے اس کا صلہ رہا ہے بی فعلین، با آئی بھائی اور یہ با اس نے اس کو کیا بنا دیا؟ متعدی، تو پہلے معنی کیا تھا؟ پہنچنا، اب کیا معنی ہوا؟ پہنچانا، اب کیا معنی ہوا؟ پہنچانا. تو حروف جارہ وہ حروف ہیں جن کو وضع کیا گیا ہے للافضاء بفعل، فعل کو پہنچانے کے لیے، او معناہ یا معنی فعل کو پہنچانے کے لیے، معنی فعل سے کیا مراد ہے بھائی جی؟ بھائی جس میں فعل والا معنی پایا جائے، کون کون سی چیزیں ہیں وہ؟ مصدر ہے، اس میں فاعل ہے، اس میں مفعول ہے، صفت مشبہ ہے، اس میں تفصیل ہے، ظرف ہے وغیرہ بھائی، جار مجرور، صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو ان میں فعل والا معنی پایا جاتا ہے، ضربا ہے، اسی طرح ضربن ہے، ضربن میں بھی ضربا والا معنی آ رہا ہے یا نہیں جی؟ ضاربن میں بھی وہ ضربا والا معنی آ گیا بھائی پٹائی کرنے کا، اور مضروبن کے اندر بھی آ گیا، اضربو کے اندر بھی آ گیا وغیرہ بھائی. تو پہنچانے کے لیے فعل کو، او معناہ، ضمیر راجع ہے فعل کو، یا معنی فعل کو، الی ما، اس کلمے تک، یلیہ، جس پر، جس کے ساتھ یہ ملا ہوا ہو، جس کے ساتھ یہ کیا ہو بھائی. حروف جارہ وہ ہیں جن کو وضع کیا گیا ہے کہ وہ فعل کو یا معنی فعل کو اس تک، اس چیز تک پہنچاتے ہیں جو ان کے ساتھ ملی ہوئی ہو، جو ان کے ساتھ کیا ہو؟ ملی ہوئی ہو، یا یوں کہہ لیں جن کے ساتھ یہ ملے ہوئے ہوں. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ بھائی میں نے کہا مررت بزید، کیا معنی کیا آپ نے اس کا؟ میں زید پر گزرا، یعنی اس کے قریب سے گزرا، اس کے قریب سے گزرا. تو دیکھو مررت صلہ کیا رہا ہے آگے؟ با، با، اور یہ با کس پر داخل ہو رہی ہے؟ زید پر. تو دیکھو با نے یہ ما قبل میں جو فعل تھا، اس فعل کے معنی کو پہنچا دیا اس چیز تک جس کے ساتھ یہ ملی ہوئی ہے، اور وہ کیا ہے؟ زید ہے. تو مرور کو کس تک پہنچا دیا؟ زید تک. آپ کا مرور کس پر واقع ہوا ہے؟ زید پر واقع ہوا ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو ما قبل میں جو جس کے ساتھ یہ متعلق ہوں گے وہ فعل ہوگا یا معنی فعل ہوگا، اور اس کے معنی کو یہ اپنے مدخول تک پہنچا دیتے ہیں جس پر یہ حروف جارہ داخل ہوتے ہیں. بات سمجھ میں آگئے بھائی؟ تو کہتے ہیں حروف الجر، حروف جارہ جو ہیں، ما وہ حروف ہیں، وہ زعلی لفظا بفعل او معنی، جن کو وضع کیا گیا ہے تاکہ پہنچا دیں فعل کو یا معنی فعل کو، الی ما، اس چیز تک، یلی ہی، جو جس کے ساتھ یہ، جو اس جس کے ساتھ یہ ملے ہوئے ہیں، یا جس کے، جو ان کے ساتھ کیا ہے؟ ملی ہوئی ہے. وہی امین، اور یہ کیا ہے حروف جارہ، کون کون سے ہیں؟ وہ گنوا رہے ہیں صاحب کافیہ، کہتے ہیں وہ مین ہے، الہ ہے، حتا ہے، گنتے بھی جاؤ بھائی، من ہے، الہ ہے، حتا ہے، فی ہے، با ہے، لام ہے، ربا ہے، وا
واہ حاضر میں راجہ ربا کو واہ وے ربا بھائی آپ نے پڑھا بھائی واہ بھی کبھی کس معنی میں آتا ہے ربا کے معنی میں آتا ہے تو واہ ربا ہے واہ القسم اور کیا ہے واہ قسم کے لیے کبھی واہ آتا ہے وہ قسم والا واہ ہے وہ با اہ و تا اہ با القسم و تا القسم یہ حاضمی راجع ہے قسم کو قسم کی با اور قسم کی تا قسم کے لیے تا بھی کبھی آتی ہے اسی طرح وعن وعلا والکاف ومز ومنز وخلا وعدا وحاشا کتنے ہو گئے بھائی یہ سارے جی یہ 19 ہو گئے آپ نے ابھی تک کتنے پڑھے تھے حروف جارہ 17 پڑھے تھے یہ 19 ہو گئے وجہ یہ کہ صاحب کافیہ نے واو کو دو دفعہ شمار کیا واو ربا کو الگ شمار کیا واو قسم کو الگ شمار کیا جبکہ باقی کیا کر لیتے ہیں دونوں کو اکٹھا ہی شمار کر لیتے ہیں اگرچہ ہیں دونوں الگ الگ بھائی لیکن چونکہ دونوں ہی واو ہیں تو ایک ہی شمار کر لیتے ہیں اگرچہ ایک واو ربا ہوتا ہے اور ایک واو قسم اسی طرح با ہے بھائی کبھی با ویسے جر دینے کے لیے ویسے معنی فعل کو پہنچائے گی اور کبھی قسم کو تک پہنچ قسم کے لیے آتی ہے بھائی کیا معنی ادا کرتی ہے قسم والا معنی ادا کرتی ہے تو ایک غیر قسم والی با ہوئی ایک قسم والی با ہوئی ان کو بھی صاحب کافیہ نے دو الگ الگ شمار کر لیا تو کل کتنے ہو گئے بھائی 19 ہو گئے سورت سمجھ میں آئی بھائی اب ان میں یاد رکھنا بھائی ان میں سے جو پہلے 11 ہیں مین سے لے کر تاؤہو تک یہ 11 بھائی یہ ہمیشہ حروف ہی کے طور پر استعمال ہوتے ہیں بھائی ہمیشہ کس طور پر استعمال ہوتے ہیں حروف کے طور پر جبکہ اگلے 5 جو ہیں عن علا کاف مز منز عن علا کاف مز اور منز یہ 5 کبھی حرف کے طور پر استعمال ہوتے ہیں اور کبھی اسم کے طور پر استعمال ہوتے ہیں بھائی یہ 5 جو ہیں بھائی کبھی کس طور پر استعمال ہوتے ہیں حرف کے طور پر استعمال ہوتے ہیں اور کبھی کس طور پر استعمال ہوتے ہیں بھائی کبھی یہ اسم بھی آ جاتے ہیں بھائی آگے تفصیل آ جائے گی بھائی اور جبکہ خلا عدا اور حاشا جو ہیں یہ حروف کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں اور فعل کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں بھائی یہ کس طور پر استعمال ہوتے ہیں حروف کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں اور فعل کے طور پر بھی جلدی لکھو بھائی جلدی یہاں تک بات سمجھ میں آئی حروف جارہ انہوں نے کتنے گنوائے آپ کو بھائی 19 ہیں ان 19 میں سے جو پہلے 11 ہیں وہ صرف ہمیشہ حرف ہی کے طور پر استعمال ہوں گے کلام عرب میں جب بھی آئیں گے حروف ہی ہوں گے جبکہ اگلے 5 جو ہیں وہ کبھی حرف ہوں گے اور کبھی اسم بھی ہوں گے اسم جیسے بھائی وہ موز اور منزو آپ نے پڑھا تھا یعنی ظروف کی بات میں وہ اسم تھا اور یہ موز اور منزو کیا ہے حرف جر ہے بھائی تو کبھی حروف کے طور پر استعمال ہوتے ہیں یہ اور کبھی اسم اور اسی طرح یہ حاشا عدا خلا یہ حروف کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں اور فعل کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں سورت سمجھ میں آئی تو کہتے ہیں فمن للابتداء والتبیین مین جو آتا ہے ابتدا کے لیے آیا آتا ہے اب ہر ایک کا معنی بتلائیں گے بھائی 19 میں سے کہتے ہیں مین ابتدا کے لیے آتا ہے بھائی مین آیا کرتا ہے ابتدا مسافت کے لیے ابتدا چاہے وہ مسافت زمانی ہو چاہے مسافت مکانی ہو مسافت مکانی تو آپ نے پڑھ لی ابھی مثال سیرت من البصرۃ الی الکوفہ مین کیا معنی ادا کر رہا ہے ابتدا اور ابتدا مسافت اور ابتدا مسافت کون سی ہے مکانی ہے یا زمانی ہے جی مکانی ہے مکان ایک بصرہ بھی ایک مکان اور کوفہ بھی ایک جگہ وہ بھی ایک جگہ تو جگہ میں ابتدا کے لیے آیا جگہ کے لیے اور کبھی زمانے کے لیے آتا ہے
صمت من الجمعۃ الى الخمیس، میں نے روزہ رکھا جمعے سے لے کر یوم الخمیس تک. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی تو یہ مسافت زمانی کے لیے بھی آتا ہے، اس کی ابتدا بھی بتلاتا ہے. والتبیین، اور مین کبھی کس لیے آیا کرتا ہے؟ تبیین کے لیے آتا ہے، بیان کرنے کے لیے آتا ہے. بھائی کافیہ میں جگہ جگہ آپ پڑھ چکے ہیں، بھائی مین کس لیے آیا ہے؟ بیان کے لیے آتا ہے. اور اس کی علامت یہ ہے بھائی کہ اس کو اٹھا کر اس کی جگہ الذی رکھنا صحیح ہو. اس کی علامت کیا ہے؟ آپ ہدایت النحو میں پڑھ چکے ہیں بھائی کہ اس کو اٹھا کر کیا رکھنا صحیح ہو؟ الذی رکھنا صحیح ہو. جیسے قرآن میں آتا ہے فاجتنب الرجس من الاوثان، فاجتنب الرجس من ال، یہ من بیان کے لیے ہے. الاوثان بیان ہے، کس چیز کا؟ رجس کا. بچو تم گندگی سے، من الاوثان یعنی کہ بتوں سے، یعنی کہ تو اس من نے اس رجس کو بیان کر دیا کہ وہ گندگی ناپاکی کیا چیز ہے، وہ بت ہیں. اور اس کی جگہ الذی کا رکھنا صحیح، فاجتنب الرجس الذی هو الاوثان، فاجتنب الرجس الذی. جی والتبعیض، اور مین کبھی کس لیے آتا ہے؟ تبعیض کے معنی ادا کرنے کے لیے آتا ہے. اور اس کی علامت یہ ہے کہ اس کی جگہ لفظ باز اٹھا کر رکھنا صحیح ہوتا ہے. جیسے اخذت من الدراہم، کیا معنی بھائی؟ میں نے کیا کہ دراہم میں سے اٹھائے، تو سارے اٹھائے یا بعض اٹھائے بھائی؟ بعض اٹھائے بھائی. تو اخذت من الدراہم، یہ مین کی جگہ کیا رکھنا صحیح؟ بعض کا کلمہ رکھنا صحیح. اخذت بعض الدراہم، اخذت بعض الدراہم. والزائدۃ فی غیر الموجب، اور مین کبھی زائدہ بھی آتا ہے کلام غیر موجب کے اندر بھائی. کس کے اندر آتا ہے؟ کلام غیر موجب. بھائی کلام موجب کسے کہتے ہیں؟ جس میں نفی نہیں یا استفہام نہ ہو. کلام موجب کسے کہتے ہیں؟ جس میں نفی نہیں اور استفہام نہ ہو. اور کلام غیر موجب کس کو کہتے ہیں؟ جس میں نفی نہیں یا استفہام ہو. تو ایسا کلام ہو جس میں نفی نہیں یا استفہام ہو، اس میں زائدہ آتے ہیں، کلام موجب کے اندر زائدہ نہیں آتے. کیونکہ یہی بات کر رہے ہیں وزائدۃ فی غیر الموجب، اور کبھی من زائدہ ہوتا ہے کلام غیر موجب میں. جیسے ما رأیت من احد، ما رأیت من احد. اب دیکھو یہ مین جو آیا ہے یہ زائدہ ہے، زائدہ ہونے کا معنی یہ ہے کہ اس کو ہٹا بھی دیں، ختم بھی کر دیں، تو کلام کے معنی پر کوئی اثر نہیں پڑتا، کلام اپنا کا معنی پورا ہی ہوتا ہے. میں نے کیا جملہ کہا؟ ما رأیت من احد. اب مین کو ہٹا دو، ما رأیت احدا، اب بھی وہی معنی، معنی میں کوئی خلل نہیں آیا. ما رأیت احدا، یہ مین زائدہ ہے. اور کلام غیر موجب میں آیا بھائی، شروع میں کیا آ رہا ہے؟ حرف نفی آ رہا ہے. خلافا للکوفیین والاخفش، بخلاف کوفہ والوں کے اور امام اخفش کے. بھائی کوفہ والوں اور امام اخفش، ان کے نزدیک کلام موجب کے اندر بھی یہ مین زائدہ آتا ہے. وہ دلیل میں اس قسم کی مثالیں پیش کرتے ہیں جیسے آگے آ رہی ہے. قد کان من مطر، قد کان من مطر. جی دیکھو قد کان من مطر، یہ مین کیا ہے؟ زائدہ ہے، اصل میں کلام ہے قد کان مطر. ایسا بتا، یہ کانا کون سا ہے؟ کانا تامہ ہے. سبت مطر، تحقیق بارش ثابت ہوئی، یعنی بارش ہوئی بھائی، تحقیق بارش، بارش ہوئی بھائی. تو کہتے عرب کہتے ہیں بھائی کلام عرب میں قد کان من مطر، بارش ہوئی. تو یہ کوفہ والے اور امام اخفش فرماتے ہیں دیکھا بھائی یہ مین کلام کے اندر زائد آیا، اور آپ دیکھ لیں یہ کلام موجب ہے، اس میں نفی ہے بھائی؟ نفی، استفہام، کوئی چیز اس کے اندر نہیں ہے. معلوم ہوا یہ کون سا کلام ہے؟ کلام موجب، اور اس کے اندر مین زائدہ آ رہا ہے. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ مین زائدہ کیا ہے؟ کلام موجب کے اندر بھی آتا ہے. تو کہتے ہیں
تو وزائدتن فی غیر الموجبی، اور زائدہ آتا ہے من کلام غیر موجب میں، خلافا للکوفیین والاخفش، بخلاف کوفہ والوں کے اور امام اخفش کے. وقد کان من مطر وشبہ متاول، اور قد کان من مطر وشبہ، اور اس کے مثل جو ہے صاحب کافیہ فرما رہے قد کان من مطر اور اس کے مثل جو عبارتیں ہیں، متاول ان میں کیا کی گئی ہے؟ تاویل کی گئی ہے، ہم ان میں تاویل کرتے ہیں بھائی، تاویل کرتے ہیں. سورت سمجھ میں آئی؟ تو یہ جو من ہے اس یا تو ہم کس کے لیے بنا لیتے ہیں؟ بیان کے لیے. کس لیے بناتے ہیں؟ بیان کے لیے بناتے ہیں. اصل میں تھا قد کان شیئن، کوئی چیز ہوئی، تحقیق کوئی چیز ہوئی، بھائی کیا چیز ہے؟ من مطرین، من نے بیان کر دیا یعنی کہ بارش، کوئی چیز ثابت ہوئی یعنی کہ بارش ہوئی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ من کس لیے آیا؟ بیان. یہ من زائدہ ہے ہی نہیں، یہ تو بیان کے لیے آیا. ایک جواب. دوسرا جواب یہ دیتے ہیں کہ یہ من تبعیض کے لیے ہے بھائی. قد کان من مطرن، اے قد کان بعض مطرن، کچھ بارش ہوئی. کیا معنی ہے اس کا؟ کچھ بارش ہوئی، تبعیض کے لیے. یا تیسرا جواب یہ کہ یہ مبنی پر حکایت ہے بھائی. تیسرا جواب کیا ہے؟ یہ مبنی پر حکایت ہے. دراصل یہ کلام آیا سوال کے جواب میں، اور سوال تو کلام، سوال جو ہے اس کے اندر من زائدہ تھا، کیونکہ وہ کلام غیر موجب تھا بھائی، استفہام تھا. کسی نے دوسرے سے پوچھا حل کان من مطرن، کیا بارش ہوئی، اور یہ کون سا کلام ہے، موجب ہے یا غیر موجب ہے؟ یہ کلام غیر موجب ہے، استفہام آ رہا ہے، اور اس کے اندر من زائدہ آیا، اور اس میں من زائدہ آ بھی سکتا ہے کیونکہ کلام غیر موجب میں من زائدہ آتا ہے. تو جب سوال کے اندر من موجود تھا تو جواب دینے والے نے بھی اسی کے انداز میں کیا کیا؟ اسی کے انداز میں جواب دیا، اسی کے انداز میں جواب دیا. وہاں من زائدہ تھا تو یہاں جواب میں بھی من زائدہ لے آیا. قد کان من مطرن، اگرچہ ویسے نہیں بڑھاتے لیکن یہ کلام چونکہ کیسے آیا، کس کے جواب میں آیا؟ سوال کے جواب میں آیا، اور وہاں پر سوال میں تو من زائدہ تھا تو جواب میں بھی کیا کر دیا؟ من بڑھا دیا، تاکہ سوال جواب، تاکہ جواب سوال کے مطابق ہو جائے، تاکہ جواب کیا ہو جائے سوال کے. اور اس کے بعد پھر عرب اسی طرح استعمال کرتے رہے اس کو من زائدہ کے ساتھ. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ حکایت کے طریقے پر. تو کتنے جواب ہو گئے بھائی؟ تین. پہلا یہ کہ من کس لیے ہے، من بیان تبیین کے لیے ہے. دوسرا جواب من تبعیض کے لیے. تیسرا کہ یہ من مبنی پر حکایت کے ہے، کیونکہ یہ دراصل آیا کس کے جواب میں؟ سوال کے جواب میں. سوال میں من زائدہ تھا، جواب میں بھی من بڑھا دی، اور پھر اسی طرح چلتا رہا بھائی. تو کہتے ہیں وَقَدْ كَانَ مِن مَّطَرٍ وَشِبْهُهُ مُتَاوَلٌ، اور قَدْ كَانَ مِن مَّطَرٍ، اور اس کے مشابہ جو ہیں وہ متاولن، ان میں تعویل کی گئی، تعویل کی جائے گی. وَإِلَى الْإِنْتِهَائِ، اور الا بھائی دوسرا حرف ہے الا، الا انتہا کے لیے آتا ہے، انتہا مسافت کے لیے، چاہے وہ مسافت زمانی ہو چاہے مسافت مکانی ہو. مثلا سیر تو من البصرتی الى الکوفہ، میں چلا بصرہ سے لے کر کوفہ تک. یہ چلنے کی انتہا کہاں پر ہو رہی ہے؟ کوفہ پر. یہ کس نے بتایا آپ کو؟ الا نے آپ کو بتلایا بھائی، الا نے. اور یہ مسافت کون سی ہے، مکانی ہے زمانی ہے بھائی؟ مکانی ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ تک بھائی، انتہا جگہ کے لیے انتہا بتلا رہا ہے بھائی. اور کبھی مسافت زمانی کے لیے بھی آتا ہے، اس کی انتہا بتلانے کے لیے بھی آتا ہے. صمت من یوم الجمعہ الى یوم الخمیس بھائی، میں نے جمعے سے لے کر جمعرات تک روزے رکھے. تو یہ جمعے سے جمعرات تک یہ جگہ ہے یا زمانہ ہے بھائی؟ زمانہ ہے. تو یہ مسافت زمانی کے لیے بھی آتا ہے، اس کی انتہا بتلاتا ہے. وہ بیمان ہے ماں قلیلن، اور ماں کے معنی میں بھی آتا ہے لیکن تھوڑا بھائی. ماں کے معنی میں کیا آتا ہے؟ قلیل آتا ہے. جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ، وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَىٰ، اور تم نہ کھاؤ ان یتیموں کا مال، إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ اَيْ مَعَ أَمْوَالِكُمْ، اپنے مالوں کے ساتھ تم یتیموں کا مال اپنے مالوں کے ساتھ نہ کھاؤ.
تو یہ دیکھا یہ الا کس معنی میں آیا؟ آپ تو یہ ماں کے معنی میں بھی آتا ہے لیکن قلیل ہے. وحتا کا ذالک, اور حتا بھی اسی طرح ہے. حتا بھی کس لیے آیا کرتا ہے؟ جیسے الا کس لیے آتا تھا؟ انتہا کے لیے. حتا بھی کس لیے آتا ہے؟ انتہا کے لیے آتا ہے. وہ بھی معنی ما کثیرن, اور ما کے معنی میں آتا ہے یہ کثیر بھائی. ما کے معنی میں آتا ہے بھائی کس؟ کثرت کے ساتھ بھائی, کثرت کے ساتھ. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا بھائی, تو یہ قلیلن کثیرن حال واقع ہو رہے ہیں, اور بمانے ماں کے بھی آتا ہے اس حال میں کہ کثیر ہوتا ہے, کثرت کے ساتھ ہوتا ہے. جی وَيُقْتَصُ بِالظَّاهِرِ خِلَافًا لِلْمُبَرَّدِ. مبرد لفظ ہے بھائی, صحیح ویسے معروف مبرد ہے, لیکن کہتے ہیں بھائی اصل میں تھا مبرد بھائی. وَيُقْتَصُ بِالظَّاهِرِ, اور یہ خاص ہوتا ہے اس میں ظاہر کے ساتھ بھائی. الا بھی کس کی طرح ہے؟ حتا بھی کس کی طرح ہے؟ حتا بھی الا کی طرح ہے. جیسے الا انتہا بتلانے کے لیے آتا ہے, اور کس لیے آتا ہے؟ کس معنی میں آتا ہے؟ ماں کے معنی میں. اسی طرح حتا بھی انتہا کے لیے آتا ہے اور ماں کے معنی میں آتا ہے, لیکن فرق ہے دونوں میں. الا جو ہے وہ اس میں ظاہر پر بھی داخل ہو جاتا ہے. الا زیدین, یہ الا کس پہ داخل ہوا؟ اس میں ظاہر پر. اور اسی طرح الا اس میں ضمیر پر بھی داخل ہو جاتا ہے. الیہ ذہبت الیہ, یہ الا کس پر داخل ہو رہا ہے؟ ضمیر پر. جبکہ حتی اس میں ظاہر پر تو داخل ہوتا ہے, ضمیر پر داخل نہیں ہوتا. لہذا حتی ہو یہ کہنا صحیح نہیں. وَيُخْتَصُ بِالظَّاهِرِ, اور یہ خاص ہے اس میں ظاہر کے ساتھ. خلافاً لِلْمُبَرَّدِ, بخلاف کس کے امام؟ مبرد کے. وَفِعْل الظَّرْفِيَّةِ, اور فی کس سے آیا کرتی ہے؟ بخلاف امام مبرد کے. بھائی امام مبرد فرماتے ہیں نہیں, یہ اس میں ضمیر پر بھی کیا ہے؟ داخل ہوتا ہے. حتیٰ کیا ہے؟ ضمیر پر بھی داخل ہوتا ہے, لیکن جمہور کے نزدیک نہیں بھائی. جی وفیل ظرفیتی, اور فی کس لیے آیا کرتا ہے؟ ظرفیت کے لیے آتا ہے, یعنی یہ بتلاتا ہے کہ اس کا ما بعد ظرف ہے ما قبل کے لیے. میں نے دیکھو کہا زیدن فی الدار, فی لے کر آیا, اور فی کس لیے آتا ہے؟ ظرفیت کے لیے. اس نے کیا بتلایا کہ فی کا جو ما بعد ہے وہ کیا ہے؟ الدار, وہ ظرف ہے. کس کے لیے؟ ما قبل زید کے لیے. تو دار ظرف ہے زید کے لیے, یعنی زید دار کے اندر ہے, اس میں ہے. صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ وَبِمَانَ عَلَىٰ قَلِيلًا, اور کبھی فی کس معنی میں آتا ہے؟ عَلَىٰ کے معنی میں, لیکن قَلِيلًا اس حال میں کہ قلیل ہوتا ہے, قلت کے ساتھ بھئی, بہت تھوڑا آتا ہے. جیسے بھئی قرآن میں آتا ہے لَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُزُوعِ النَّخْلِ, لَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُزُوعِ النَّخْلِ. فرعون نے جادوگروں سے کہا, جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے تھے, کہ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ, میں تمہیں ضرور بے ضرور سولی دے دوں گا. فِي جُزُوعِ النَّخْلِ اَيْ عَلَىٰ جُزُوعِ النَّخْلِ, درختوں کے تنوں پر بھئی, میں تمہیں ضرور بے ضرور سولی دے دوں گا درختوں کے تنوں پر. تو آیا یہ فی, تو یہ معنی نہیں میں درختوں کے تنوں میں سولی دے دوں گا, بلکہ درختوں کے تنوں پر سولی دوں گا. تو یہ فی بمانے اعلیٰ کے ہے. والباء للالصاق, اور با الصاق کے لیے آتی ہے. الصاق کا معنی ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ ملنا بھائی, ملنا ملنا. جیسے بھائی مررت بزیدن, مرر تو بھی میں زید پر گزرا, یہ کس لیے آتا ہے؟ مرور. والباولی, تو با الساق کے لیے آتی ہے. دیکھو مرر تو بھی زیدن, اس با نے معاف کے مرور کو ملا دیا کس کے ساتھ؟ زید کے ساتھ. آپ کا مرور کس کے ساتھ ملا ہوا ہے؟ زید, یعنی آپ زید کے ساتھ سے گزرے ہیں, اس کے پاس والی جگہ سے گزرے ہیں. تو یہ ساتھ کا معنی کا فائدہ کس نے دیا؟ با نے, کہ آپ کا مرور کس کے ساتھ ہوا ہے؟ زید کے ساتھ. وَلِاسْتِعَانَتِ, اور با کس سے آیا کرتی ہے؟ کبھی استعانت کے لیے بھی آتی ہے, مدد کے لیے, مدد کے لیے.
مدد طلب کرنا ہے. جیسے کتبت بالقلمی, میں نے لکھا, بالقلمی قلم کی مدد سے بھائی, میں نے لکھا قلم کی مدد سے, مدد والا معنی کس نے ادا کیا؟ با نے بھائی. والمصاحبتی, اور کبھی با کس سے آیا کرتی ہے جی؟ مصاحبت, مصاحبت کا معنی ساتھ ہونا, ساتھ ہونا بھائی. جیسے آپ کہتے ہیں خارج زید بعشیرتی ہی, خارج زید بھی زید اپنے خاندان والوں کے ساتھ نکلا بھائی, سفر پہ جا رہا ہے زید مثلا, تو خارج زید, زید نکلا بعشیرتی ہی, کس کے ساتھ؟ اپنے خاندان والوں کے ساتھ. یہ ساتھ نکلنے کا, ساتھ ہونے کا معنی کس نے ادا کیا بھائی؟ بات یہ مصاحبت کے لیے ہے. والمقابلتی, اور با کبھی کس لیے آیا کرتی ہے؟ مقابلے کے لیے بھی آتی ہے. جیسے آپ کہتے ہیں بعت القلم بعشرین روپیتن, میں نے قلم کو بیچا کتنے روپے کے بدلے میں؟ 20 روپے کے مقابلے میں بیچا اس کو. تو یہ با جو ہے عوض پر داخل ہوتی ہے, یہ کیا ہے؟ با مقابلہ ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ ایک چیز کو دوسرے کے بدلے میں بتلاتی ہے, مقابلے میں. تو یہ قلم کس کے مقابلے میں ہے؟ 20 روپے کے مقابلے میں ہے. وہ تادیتی, اور با کبھی کس سے آیا کرتی ہے؟ تادیہ کے لیے بھی آیا کرتی ہے. جیسے آپ کہتے ہیں ذہبتو, ذہبتو کا کیا معنی ہے؟ میں گیا, لیکن میں اس کو ایسا با لاتا ہوں, ذہبتو بزیدن, اس کا کیا معنی؟ میں زید کو لے گیا. تو یہ دیکھا زبا نے پہلے لازم کو کیا بنا دیا؟ پہلے متعدی بنا دیا. تو با کبھی تادیہ کے لیے آتی ہے, یعنی پہلے لازم کو متعدی بنانے کے لیے. وہ ظرفیتی, اور کبھی با کس لیے آتی ہے؟ ظرفیت کے لیے آتی ہے, یعنی فی کے معنی میں بھی آتی ہے. جیسے جلستو بالمسجد, یہ با کس معنی میں ہے؟ فی, جلستو فی المسجد. وہ زائدتن فی الخبر, اور کبھی کبھار با کیا آتی ہے؟ زائدہ بھی ہوتی ہے. فی الخبر کس میں؟ خبر کے اندر. فی الاستفہام و نفی قیاسن, استفہام اور نفی کے اندر قیاسن بھائی, قیاس کے طریقے پر قیاس کرتے ہوئے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ بھائی دیکھو با زائدہ بھی آتی ہے. میں نے بتایا حروف زائدہ کس کو کہتے ہیں کہ جن کو اگر ختم بھی کر دیں, گرا بھی دیں, تو کلام کے معنی پر کوئی اثر نہ پڑے, وہ ہو یا نہ ہو معنی پر کوئی اثر نہیں پڑتا بھائی. ہاں ان کو بڑھایا جاتا ہے کلام کے اندر حسن پیدا کرنے کے لیے اور کلام میں تاکید پیدا کرنے کے لیے, کلام میں حسن پیدا کرنے کے لیے اور کلام میں تاکید پیدا کرنے کے لیے. تو اور تو اسی طرح یہ با بھی کبھی زائدہ آتی ہے, اور دو جگہ ہیں جہاں پر یہ زائدہ قیاسی آتی ہے. کیسی آتی ہے؟ یعنی آپ بھی وہ دو جگہیں آ جائیں تو آپ بھی قیاسن با کو زائدہ لا سکتے ہیں. اور کچھ جگہ وہ ہیں جو سماعی ہیں, جیسے عربوں سے ہم نے سنی ہے, ان میں با زائدہ آئی ہے, لیکن آپ اور ان پر قیاس کرتے ہوئے اپنے کلام میں اس طریقے پر زائدہ نہیں لا سکتے. تو کچھ جگہ قیاسی ہیں, وہ کون کون سی ہیں؟ کہتے ہیں زائدہ آئے گی فی الخبر, کس کے اندر آئے گی؟ خبر میں آئے گی. اور وہ خبر کس میں ہوگی؟ فی الاستفہامی, کس کے اندر؟ استفہام کے اندر. اور یاد رکھنا استفہام بھی حل کے ذریعے ہوگا بھائی, استفہام بھی کس کے ذریعے ہوگا؟ حل کے ذریعے خاص طور پر ہوگا. مثلا دیکھو بھائی, میں کہتا ہوں حال, میں جو سوال پوچھنا چاہتا ہوں, کیا زید کھڑا ہے؟ یوں پوچھوں گا حال زید قائم, کیا زید کھڑا ہے؟ تو اس کی اس میں بھائی مبتدا کون ہے؟ زید. خبر کیا ہے؟ قائم. اس قائم پر کبھی با زائدہ لے آتے ہیں بھائی, کیسے کہتے ہیں؟ حال زید بقائم, حال زید بقائم. تو دیکھا یہ با کو زائدہ کر سکتے ہیں آپ استفہام جو حل کے ساتھ ہو اس کی خبر کے اندر, جہاں بھی ایسا کلام آئے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ با کو زائدہ لا سکتے ہیں. اسی طرح وہ نفی, اور نفی کی میں بھی وہ زائدہ تن فی الخبر فی النفی, اور با زائدہ ہوتی ہے خبر کے اندر بھائی, کس کی خبر میں؟ فی النفی, کس میں؟ نفی میں. قیاسن, کس طریقے پر؟ قیاس, قیاس کرتے ہوئے.
نفی میں، مثلا میں کہتا ہوں لیس زید قائما، لیس فعل اذا فعل ناقصہ ہے، یہ اپنے اسم کو رفع دیتا ہے اور خبر کو نصب دیتا ہے، تو یوں میں نے کہا لیس زید قائما، زید کھڑا نہیں ہے، لیکن اس کی خبر پر با بھی آپ قیاسن بڑھا سکتے ہیں زائدہ، کیسے کہیں گے لیس زید بقائم، لیس زید بقائم، یہ بات زائدہ ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اور ایک بات یاد رکھنا بھائی، یہ جو حروف جارہ زائدہ ہوتے ہیں یہ کسی سے متعلق نہیں ہوتے بھائی، میں پہلے بھی بتلا چکا ہوں حروف جارہ زائدہ کسی سے متعلق نہیں ہوتے، یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا بھائی، ہمیشہ یاد رکھنا. اس لیے کہ جب یہ معنی کے اندر اثر ہی نہیں کر رہے تو کسی سے متعلق ہونے کی ضرورت بھی نہیں ہے، یہ تو زائد ہیں زائد. تو لہٰذا آپ سے کوئی کہے لیس زید بقائم کی ترکیب کرو، تو یہ ترکیب یوں ہوگی، یاد رکھو لیس فعل اذا فعل ناقصہ، زید اس کا اسم، با جارہ، قائم مجرور ہے لفظان لیکن منصوب ہے محلن، کیونکہ لیسا کی کیا واقع ہو رہا ہے، لیسا کے لیے خبر واقع ہو رہا ہے اور لیسا کی خبر منصوب ہوتی ہے، تو یہ تو صرف بات جارہ زائدہ جو آئی اس نے جر دیا ہوا ہے اس کو، ورنہ یہ یہاں پر ہے کیا منصوب ہی ہے، تو یہ محلن منصوب ہوا اور یہ لیسا کی خبر ہوئی بھائی. تو یہ نہ کر دینا جار مجرور کو ملا کر آپ ثابتان سے جوڑیں یا لیسا سے جوڑیں، ایسا صحیح نہیں بھائی. تو لیسا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ ہو جائے گا. وفی غیرہ سمان، اور بات زائدہ آتا ہے غیر خبر میں بھائی، سمان سما کس طریقے پر، سما کے طریقے پر، یعنی موقوف علی السما ہے، آپ نہیں قیاس کر سکتے. نحو بحسبک زیدن، بحسب کا یہ بات جارہ جو شروع میں ہے یہ زائدہ ہے، یاد رکھو یہ حسب کا یہ مرفوع ہے مبتدا ہے اور زیدن اس کی خبر ہے. ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو یہ با کس پر داخل ہوئی ہے، خبر پہ داخل ہوئی ہے یا مبتدا پہ داخل ہوئی ہے؟ مبتدا پہ داخل ہوئی ہے، لیکن آپ قیاس نہیں کر سکتے. بحسب کا زیدن، اے حسب کا زیدن، زید تیرے لیے کافی ہے. والقا بیدہ، القا بیدہ بھئی، یہ القا کے بعد جو با آ رہی ہے یہ بھی زائدہ ہے، اس لیے کہ القا خود متعدی ہے، جب متعدی ہے تو با کے ذریعے اس کو متعدی کرنے کی کوئی حاجت، تو یہ با زائدہ ہے. تو اصل میں القا یدہ. واللام للاختصاص، اور لام کس لیے آیا کرتا ہے؟ اختصاص کے لیے. جیسے آپ کہتے ہیں المال لزید، وہ مال زید کے لیے کا ہے، وہ مال کس کا ہے، یعنی خاص ہے زید کے ساتھ. یا جیسے آپ کہتے ہیں الجل للفرس، جھول گھوڑے کے ساتھ خاص ہے، وہ کپڑا وغیرہ بھائی، زین نہیں مراد بھائی، کپڑا جو گھوڑے وغیرہ پر ڈالا جاتا ہے، تو آپ کہتے ہیں الجل للفرس، جھول خاص ہے کس کے ساتھ، گھوڑے کے ساتھ. والتعلیل، اور لام کبھی کس لیے آیا کرتا ہے، تعلیل علت بتلانے کے لیے بھی آتا ہے. ضربتہ للتادیب، میں نے اس کی پٹائی کی، کس لیے پٹائی کی، للتادیب ادب سکھانے کے لیے، تو یہ علت کس نے بتلائی، لام نے. وزائدت، اور لام کبھی زائدہ بھی آتا ہے بھائی، جیسے ردیف لکم. اچھا ہاں، وَبِمَانَ عَنْ مَعَ الْقَوْلِ، اور کبھی عَنْ کے معنی میں بھی لام آتا ہے قول کے ساتھ بھئی، کس کے ساتھ، قول کے ساتھ، عَنْ کے معنی میں بھئی. دیکھو قَالَ کا صلہ ہمیشہ لام آتا ہے، جس سے قول کیا جائے اس پر لام داخل ہوتا ہے. میں نے کہا، میں نے آپ کو کہا، میں یہ کہنا چاہتا ہوں عربی میں، میں نے آپ کو کہا، میں کیا کہوں گا، قُلْتُ لَكَ، قُلْتُ لکا، یہ لام جو داخل ہوا کس پر داخل ہوا، مخاطب پر، کس پر داخل ہوا، جس سے خطاب کیا جائے اس پر لام داخل کرتے ہیں قالا کے صلے میں. میں کہنا چاہتا ہوں میں نے زید سے کہا، کیا کہوں گا، قلتو لزیدین، کیا معنی کریں گے اس کا، میں نے زید سے کہا، یعنی زید میرا مخاطب تھا. لیکن کبھی کبھار یہ لام بمانے عن کے ہوتا ہے،
تو اب کیا معنی قلت لزید کا؟ یہ معنی نہیں میں نے زید سے کہا بلکہ معنی ہوگا قلت عن زید، میں نے زید کے بارے میں کہا، میں نے زید کے، معلوم ہوا زید آپ کا مخاطب نہیں ہے، کسی اور سے بات کر رہے ہیں، البتہ کر کس کے بارے میں رہے ہیں؟ زید کے بارے میں. تو قلت لزید یہ معنی ہے. وہ بھی معنی عن، اور کبھی عن کے معنی میں آتا ہے لام مع القول، کس کے ساتھ؟ قول کے ساتھ. وزائدتن، اور کبھی کیا آتا ہے؟ لام زائدہ آتا ہے بھائی، زائدہ، جیسے ردیف لکم، یہ لام کیا ہے؟ زائدہ ہے، اس کو ہٹا دیں بھائی، اس کی کوئی ضرورت نہیں. ردیفکم، اب بھی معنی وہی ہے، تو اس کو بڑھایا کس لیے جاتا ہے؟ کلام کو حسین بنانے کے لیے، تاکید پیدا کرنے کے لیے. تو ردیفہ خود متعدی ہے، لام کی حاجت نہیں. وَبِمَعْنَ الْوَاوِ فِي الْقَسَمِ، اور لام کبھی واو کے معنی میں آتا ہے، کس کے اندر آتا ہے بھائی؟ بے قسم کے اندر. قسم کے لیے کئی حروف مستعمل ہیں، اصل ہے قسم کے باب میں با بھائی، آگے بحث آنے والی ہے، قسم کے باب میں اصل کیا ہے؟ با ہے، اور کبھی اس با کی جگہ واو استعمال ہو جاتی ہے قسم میں، اور کبھی اس واو کی جگہ لام آ جاتا ہے، اور کبھی تا بھائی، کبھی لام اور کبھی تا. تو اصل کیا ہے قسم کے باب میں؟ با. پھر اس کی جگہ کبھی کیا آ جاتا ہے؟ با کی جگہ واو. پھر واو کی جگہ کبھی لام یا کبھی تا آ جاتی ہے قسم کے لیے. تو کہتے ہیں وَبِمَعْنَ الْوَاوِ فِي الْقَسَمِ، اور یہ کبھی واو کے معنی میں آ جاتا ہے قسم کے اندر. لِتَعَجُّبِ، لیکن کس لیے ہوگی یہ قسم؟ تعجب کے لیے ہوگا یہ بھائی. یہ کس لیے ہوگا یہ لام؟ یہ لام تعجب کے لیے ہوگا بھائی. ہاں چھوٹی موٹی بات پر یہ لام کے ذریعے قسم کھانا صحیح نہیں بھائی. اس کے ذریعے کسی ایسی چیز پر قسم اٹھائی جا سکتی ہے جو باعث تعجب ہو بھائی، باعث تعجب ہو. جیسے آپ کہتے ہیں للہ لا یؤخر الاجل، قسم خدا کی موت کو مؤخر نہیں کیا جائے گا، اس میں ذرہ بھر بھی تاخیر. تو دیکھو یہ عجیب بات ہے، تو اس پر قسم کھائی تعجب کرتے ہوئے. وربا للتقلیل، اور ربا کس لیے آیا کرتا ہے بھائی؟ تقلیل کے لیے آتا ہے، تقلیل کے لیے، یعنی انشاء تقلیل کے لیے بھائی. تقلیل کا معنی پیدا کر دیتا ہے، تقلیل کی انشاء کر دیتا ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ لیکن یہ یاد رکھو، یہ جو ربا تقلیل کے لیے آتا ہے، یہ اس باعتبار وضع کے ہے. وضع میں اس کو کس لیے وضع کیا گیا تھا؟ تقلیل کے لیے، کہ یہ کون سا معنی ادا کرے؟ تقلیل کا. لیکن بعد میں اب یہ کثرت کے لیے، تفسیر کا معنی ادا کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. جب بھی عبارت میں ربا آ جائے تو آپ نے وہاں تکثیر والا معنی کرنا ہے. کون سا معنی کرنا ہے؟ اب تکثیر والے معنی میں یہ حقیقت ہو چکا ہے، اور تقلیل والے معنی میں مجاز ہو چکا ہے، تو اس کے لیے کوئی قرینہ چاہیے ہوگا. جب یہ تقلیل کے لیے آئے گا تو وہ اس کے لیے کیا چاہیے؟ ہمیشہ قرینہ چاہیے، ورنہ بغیر قرینے کے آئے تو کون سا معنی ادا کرے گا؟ تفسیر والا. یہ بات یاد رکھنا بھائی. تو اصل وضع میں یہ تقلیل کے لیے تھا، لیکن اب استعمال میں کس لیے ہے؟ تفسیر کے لیے. ورب للتقلیل، اور ربا تقلیل کے لیے آتا ہے. ولہا صدر الکلامی، اور اس کے لیے صدارت کلام ہے بھائی، ضروری ہے اس کے لیے صدارت کلام بھائی. یہ انشاء تقلیل کے لیے آتا ہے، جو تو تقلیل کا انشاء کرتا ہے، اس لیے کس کو چاہتا ہے؟ انشاء والا معنی اس میں آ گیا، تو صدارت کلام چاہے گا. صورت سمجھ میں آئے؟ تو انشاء تقلیل کا یہ معنی نہیں یہ پورے کلام کو جملہ انشائیہ بنا دے گا، نہیں بھائی نہیں، جملہ انشائیہ ہاں وہاں تقلیل کے معنی کا انشاء کر دے گا، تقلیل کا معنی وہاں آ جائے گا. صورت سمجھ میں آگئے؟ اور اس کے لیے صدارت کلام ہے. مختصتن بنکرتن موصوفتن علی الاصح، اور یہ خاص ہے نکرہ موصوفہ کے ساتھ، علی الاصح، اصح قول کے مطابق. بھئی ربا کی بات چل رہی ہے، ربا کس پر داخل ہوتا ہے؟ کہتے ہیں ہمیشہ نکرہ پہ داخل ہوگا، اور نکرہ بھی ایسا ہونا چاہیے جس کی آگے صفت آئے بھئی. جیسے آپ کہتے ہیں ربا رجل کریم لقیتہ،
تو ربا کس پر داخل ہوا؟ رجل نکرا پر، اور نکرا بھی ایسا ہے جس کے آگے کیا آ رہی ہے؟ صفت آ رہی ہے، ربا رجل کریم. تو ربا ہمیشہ ایسے نکرا پر داخل ہوگا جو موصوف ہو رہا ہو، آگے اس کی کیا آ رہی ہو؟ صفت آ رہی ہو، علی اصح صحیح قول کے مطابق. بھئی یہ کیوں، یہ ربا نکرا موصوفہ پہ کیوں داخل ہوتا ہے؟ بھئی اس لیے کہ مثلا میں کہتا ہوں رجل، تو اس میں ساری دنیا کے افراد آ گئے. آ گئے یا نہیں آ گئے؟ جو مرد ہیں سارے آ گئے. پھر میں اس کی صفت لاتا ہوں کریم، رجل کریم. اب بھی یہ ساری دنیا کے مردوں پر صادق آ رہا ہے؟ اب یہ سب پہ صادق نہیں آ رہا، غیر کریم اس سے کیا ہو گئے؟ خارج ہو گئے. تو تقلیل آئی یا نہیں بھائی اس کے مصداق میں؟ تقلیل آ گئی، تو اس کے مصداق میں کمی آ گئی. پہلے مثلا یہ 5 ارب انسانوں پر صادق آ رہا تھا، اب کتنے پر صادق آ رہا ہے؟ اب تو مثلا 1 ارب پہ صرف آ رہا ہے صادق، یا 1 کروڑ پہ صرف اب یہ صادق آ رہا ہے بھائی. تو تقلیل آ گئی، تو یہ مدلول ربا کے مطابق ہو گیا بھائی، مدلول ربا کا. جی. وفعلها ماض، اور نیز اس کا فعل ہمیشہ ماضی ہوگا. اس کا فعل ہمیشہ کیا ہوگا؟ اور محذوف غالبا، اور اکثر محذوف ہوگا، اکثر اوقات میں اس کا فعل کیا ہوگا؟ دیکھو بھائی، ربا رجل کریمین، بہت سے سخی افراد، بھائی کیا ہوا ان کو؟ کہتے ہیں لقیتہ، میں نے ان سے کیا کی ہے؟ ملاقات کی ہے. تو دیکھو یہ جو لقیتہ فعل ہے، یہ کہتے ہیں یہ جس کے ساتھ ربا کا تعلق ہے، یہ ہمیشہ ماضی ہونا چاہیے. کون سا ہونا چاہیے؟ ماضی ہونا چاہیے. ماضی اس لیے کہ ربا آتا ہے تقلیل کے لیے، اور تقلیل بھی ایسی جو محقق ہو بھائی. کیا ہو؟ جی، تو یعنی ثابت ہو، یقینی ہو، یوں کہیں جو کیا ہو، ثابت شدہ ہے، اور جو ثابت شدہ ہے وہ یقینی ہے. اور ماضی بھی کیا ہوا کرتی ہے بھائی؟ ایک کام ہے ماضی میں ہوا وہ یقینی ہے، جو مستقبل میں ہوگا وہ یقینی ہے بھائی. ماضی والا کام یقینی ہے، قطعی طور پر ہو چکا ہے. تو ربا بھی آتا ہے ایسی تقلیل کے لیے جو محقق ہو، پختہ ہو، اور وہ ماضی میں ہو سکتی ہے، مستقبل میں نہیں ہو سکتی. نیز اس کا فعل محذوف ہوگا اکثر قرینہ قائم ہونے کی وجہ سے، وہاں اکثر قرینہ ہوگا، جس کی وجہ سے کیا کر رہتے ہیں، اس کے فعل کو حذف کر لیتے ہیں. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہی بات کر رہے ہیں، وہ فعلہ ماض، اور اس کا فعل ماضی ہوگا، محذوف، ایسا ماضی پہ محذوف جو کیا ہو، محذوف ہو غالبا اکثر اوقات بھائی قرینے کی وجہ سے. بھائی یہ جو ربا ہے، یاد رکھو انہوں نے کیا کہا کہ ربا کا فعل ربا رجل کریم لقیتہ، یہ ربا جارہ ہے، حروف جارہ کسی سے متعلق ہونا چاہتے ہیں، آگے جو فعل ماضی آ رہا ہے وہ اس کا فعل ہے. اب یہ ربا اس کے ساتھ متعلق ہے یا نہیں بھائی؟ علماء کے 2 گروہ ہیں بھائی. بعض علماء فرماتے ہیں ربا ان کے ساتھ متعلق ہے، اس فعل کے ساتھ متعلق ہے، اور دیگر علماء فرماتے ہیں کہ نہیں، ربا کسی کے ساتھ متعلق نہیں ہوتا بھائی، ربا کسی کے ساتھ متعلق نہیں ہوتا. دونوں گروہ ہیں، بعض اس کو جار مجرور بنا کر اس فعل سے متعلق کر دیتے ہیں، اور بعض اس کو اس کے ساتھ متعلق نہیں کرتے، اور اپنے اپنے دلائل دیتے ہیں. ہاں جو متعلق نہیں کرتے ان کے دلائل قوی ہیں بھائی، جو متعلق نہیں کرتے ان کے دلائل قوی ہیں. تو ربا رجل کریم لقیتہ، پہلے گروہ کے مطابق ترکیب کیا ہوگی؟ ربا جارہ، رجل موصوف، کریم صفت، موصوف صفت مل کر مجرور ربا کے لیے، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے؟ لقیتہ فعل سے. اور دوسرے گروہ کے مطابق یہ لقیتہ سے متعلق نہیں ہوں گے، بلکہ رجل کریم یہ مبتدا ہے، مجرور ہے لفظان لیکن مرفوع ہے محلن مبتدا، اور لقیتہ کیا ہے؟ اس کی خبر ہے، اور ان کے دلائل قوی ہیں بھائی. وَقَدْ تَدْخُلُ عَلَى مُزْمَرٍ مُبْهَمٍ مُمَيِّزٍ بِنَكِرَةٍ مَنْصُوبَةٍ، اور کبھی کبھار یہ داخل ہوتا ہے کس پر بھائی؟
روبا داخل ہوتا ہے علی مزمرین ایسی زمین پر مبہمین جو کیا ہوتی ہے مبہم ہوتی ہے یعنی اس کا ما قبل میں کوئی مرجع نہیں گزرا ہوتا ممیزن اور اس کی تمیز لائی جاتی ہے بن نکرت منصوبت ان کس کے ساتھ نکرہ ہے منصوبہ کے ساتھ جیسے روبہو رجولن روبہو دیکھو روبہ کس پر داخل ہوا پہلے ذکر کیا تھا روبہ ہمیشہ نکرہ موصوفہ پہ داخل ہوگا لیکن آپ کیا ذکر کر رہے ہیں کبھی کبھار کس پہ داخل ہو سکتا ہے مبہم ضمیر پر بھی روبہو اور لیکن وہ ضمیر چونکہ مبہم ہوتی ہے تو آگے اس کی منصوب تمیز کا آنا ضروری تو کیا کہیں گے روبہو رجلن والضمیر مفرد مذکرن اور یہ ضمیر ہمیشہ کیا ہوگی بھئی مفرد مذکر ہوگی بھئی مفرد مذکر ہوگی بھئی مفرد یعنی تمیز جو ہے تمیز کو نہیں دیکھیں گے تمیز چاہے مفرد ہو چاہے تثنیہ ہو چاہے جمع ہو چاہے مؤنث ہو یہ ضمیر ہمیشہ کیا رہے گی مفرد مذکر کیسے بھئی بصرہ والوں کے نزدیک یہ کس کے نزدیک ہے بصرہ والے کہتے ہیں یوں کہیں گے روبہو رجلن اب تمیز چاہے تثنیہ آ جائے پھر بھی یہ ضمیر مفرد مذکر ہی لے گی روبہو رجلینی دیکھا روبہو رجالن دیکھو تمیز بدل رہی ہے لیکن ضمیر اسی طرح ہے روبہو امرأتن مؤنث ہو گئی لیکن ضمیر اسی طرح ہے روبہو امرأتین روبہو نساءن بھئی روبہو نساءن تو دیکھا تمیز چاہے مفرد ہو تثنیہ ہو جمع ہو مذکر ہو مؤنث ہو ہر حال میں ضمیر کون سی رہتی ہے مفرد مذکر رہتی ہے جبکہ کوفہ والے کہتے ہیں نہیں تمیز کے ساتھ مطابقت کریں گے بھئی مذکر کے لئے مذکر مؤنث کے لئے اور واحد کے واحد تثنیہ کے لئے تثنیہ جمع کے لئے تو ان کے نزدیک یوں کہیں گے روبہو رجلن روبہما رجلینی یہ آگے تمیز آ رہی ہے روبہم رجالن اور اسی طرح مؤنث کے لئے روبہا امرأتن ربہما امرأتین ربہن نساءن سورت سمجھ میں آئی بھئی والضمیر مفرد مذکر اور ضمیر مفرد مذکر ہوگی خلافا للکوفیین بخلاف کوفہ والوں کے فی مطابقت التمیزی تمیز کے ساتھ مطابقت میں وَتَلْحَقُهَا مَا اور کبھی کبھار اس ربہ کے ساتھ مَا مل جاتا ہے فَتَبْقُلُ عَلَى الْجُمَلِ تو پھر یہ جملوں پر بھی داخل ہوتا ہے اس کو مائے کافہ کہتے ہیں بھئی دیکھو روبہ پر کس نے داخل روبہ کس پر داخل ہوتا ہے پہلے بتلایا نکرہ موصوفہ پر داخل ہوگا یا کس پر داخل ہوگا ایسی ضمیر پر جو مبہم ہوگی آگے اس کی کیا آئے گی تمیز لیکن کبھی کبھار روبہ کے بعد ما آ جاتا ہے وہ ما اس روبہ کو عمل کرنے سے روک دیتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں ما کافا ما کافا پھر اس صورت کے اندر یہ جملے پر بھی داخل ہو جاتا ہے کس پر داخل ہو جاتا ہے جملوں پر بھی جملہ فعلیہ ہو چاہے جملہ اسمیہ ہو وواوہا تدخلو علا نکرت موصوفت وواوہا ای واو ربا اور ربا کا واو داخل ہوتا ہے نکرہ موصوفہ پر ضمیر پر ربا تو ضمیر پر بھی داخل ہوتا تھا لیکن اس کا واو جو ہے وہ ضمیر پر داخل بھئی یہ واو ہوتا ہے ربا کے معنی میں ہوتا ہے کس معنی میں ہوتا ہے اور اس یہ مابعد کو جر دیا کرتا ہے جر دیتا ہے اب اس میں علماء کے دو گروہ ہیں بعض علماء فرماتے ہیں یہ واو خود ربا کے معنی میں ہے ربا کا نائب ہے جو کام ربا کر رہا تھا اب وہی کون کر رہا ہے واو بعض کہتے ہیں نہیں یہ واو ہے عاطفہ اور اس کے بعد ربا محذوف ہوا کرتا ہے تو عمل وہ ربا کرتا ہے یہ واو نہیں کرتا بات سمجھ میں آئی بھئی وَوَاوُ الْقَسَمِ اِنَّمَا جی یہاں سے قسم کے حروف کی بات شروع کرنے لگیں یاد رکھو بھئی قسم کے لیے تین حروف ہیں بھئی اصل ایک ہے با ایک ہے وَو ایک ہے تا لیکن اصل ان میں ہے با اصل کیا ہے ان میں با پھر با کی جگہ کبھی کیا استعمال کر لیتے ہیں وَو کی فرع ہے پھر واؤس کی بھی آگے مزید فر آتی ہے اور اس کی جگہ کا بھی تا آ جایا کرتی ہے کیا آ جایا کرتی ہے تا تو اصل ہے با با کی فرہ کیا ہے واؤ اور واؤ پھر خود اصل ہے آگے اس کی فرہ کیا ہے تا تو واؤ تا کی طرف دیکھتے ہوئے اصل اور با کی طرف دیکھتے ہوئے فرہ ہے صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھئی تو با چونکہ اصل الاصول ہے
سب حروف قسم میں سے اصل ہے، لہذا اس میں گنجائش بھی سب سے زیادہ ہے، سب سے زیادہ وسعت با کے اندر ہے بھائی، اور اس سے کم وسعت کس کے اندر ہے؟ واو کے اندر، اور اس سے بھی کم وسعت کس کے اندر ہے؟ تا کے اندر. سمجھ میں آئی بات؟ تو جو تا واو با ہے، یاد رکھو یہ چھ قسم کی جگہوں پر با استعمال ہو سکتی ہے. با کے اندر یاد رکھو، آگے متن میں بھی یہ بات آ جائے گی، با کے اندر حذف فعل بھی جائز ہے، ذکر فعل بھی جائز ہے. میں کہتا ہوں باللہ، میں نے اقسم کو ساتھ ذکر کیا ہے نہیں، صرف باللہ ذکر کیا، یہ متعلق پھر ہوگا اقسم سے. تو دیکھو فعل اقسم محذوف ہے، با کے اندر فعل کو حذف کرنا جائز اور فعل کو ذکر کرنا بھی جائز. آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں اقسم باللہ، اقسم یہ با کے اندر، ذکر فعل با کے اندر جائز، اسی طرح حذف فعل بھی با کے اندر جائز. اسی طرح یہ با کے ذریعے جو قسم کھائی جاتی ہے، یہ طلب کے لیے بھی آ سکتی ہے. یہ با قسمیہ کس لیے ہے؟ طلب سوال کے لیے اور طلب کے لیے بھی آ سکتی ہے. جیسے میں کسی کو کہتا ہوں باللہ اخبرنی، کیا کیجئے؟ باللہ مجھے خبر دیجئے، تو طلب ہے یا نہیں اس کے اندر بھائی؟ تو اس طلب کے لیے با آتی ہے بھائی، با آتی ہے. تو اور اس میں تو طلب ہے، اور غیر طلب کے لیے بھی با آ جایا کرتی ہے. باللہ لأفعلن کذا، میں ایسا ضرور بھی ضرور کروں گا، اس میں طلب ہے. تو بات طلب کے لیے بھی آتی ہے اور غیر طلب کے لیے بھی آتی ہے. اسی طرح با جو ہے اس میں ظاہر پر بھی داخل ہوتی ہے اور اس میں ضمیر پر بھی داخل ہوتی ہے بھائی. با کس پر داخل ہوتی ہے؟ اس میں ظاہر پر بھی داخل ہوتی ہے اور اس میں ضمیر پر بھی داخل ہوتی ہے. مثلا قسم کھا رہے ہیں باللہ بھائی، لفظ اللہ اس میں ظاہر ہے یا اس میں ضمیر ہے؟ اس میں ظاہر ہے، اس پہ بھی با آئی. اور یا بی کا، دیکھو یہ کس پہ داخل ہوئی؟ با، ضمیر پر قسم کے لیے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو با جو ہے یہ اس میں ظاہر پر بھی آ سکتی ہے اور اس میں ضمیر پر بھی آ سکتی ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ اچھا، تو با کتنی جگہوں میں استعمال ہوتی ہے بھائی؟ چھ جگہوں میں معلوم ہوا استعمال ہو سکتی ہے بھائی. اس کے اندر فعل کو، قسم کے فعل کو ذکر کرنا بھی جائز اور حذف کرنا بھی. اس کے اندر بھائی جواب قسم کا سوال ہونا بھی جائز اور غیر سوال ہونا بھی جائز. اور اس کے اندر مولانا یہ مدخول جو اس کا ہے وہ اس کا اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے اور اس میں ضمیر بھی ہو سکتا ہے، تو اس میں گنجائش. واو کے اندر اس کا نائب، با کا نائب ہے واو، اس کی فرع ہے، اس میں گنجائش کم ہو گئی. آپ دیکھو با تو، با کے اندر تو فعل کو ظاہر کرنا بھی جائز تھا، واو کے اندر فعل کو ظاہر کرنا جائز نہیں. آپ یوں تو کہہ سکتے ہیں واللہ، لیکن یوں نہیں کہہ سکتے اقسم واللہ. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو دیکھو گنجائش میں کمی آ گئی، فرع کے اندر فعل کو ذکر کرنا جائز نہیں. آگے کیا تھا بھائی؟ با سوال کے لیے بھی آتی تھی اور غیر، لیکن واو یاد رکھو غیر سوال کے لیے تو آئے گا، سوال کے لیے کبھی بھی. تو آپ واللہ اخبرنی یوں کہنا جائز نہیں. ہاں یوں کہہ سکتے ہیں واللہ لأفعلن کذا. صورت سمجھ میں آئی؟ تیسری بات بھائی، با جو تھی اس میں ظاہر پر بھی داخل ہوتی تھی اور اس میں ضمیر پر بھی. یاد رکھو بھائی یہ واو جو ہے صرف اس میں ظاہر پہ داخل ہو سکتا ہے، اس میں ضمیر پر داخل. آپ یوں تو کہہ سکتے ہیں واللہ یا ورب الکعبتی، لیکن وقع یوں کہنا جائز نہیں. صورت سمجھ میں آئی؟ تو واو کے اندر گنجائش کم ہوئی ہے، صرف تین چیزوں کے لیے آتا ہے. کون کون سی؟ یہ کس کے لیے آئے گا؟ اس میں فعل کو حذف ہی کرنا پڑے گا، ذکر نہیں کر سکتے، یہ ہمیشہ غیر سوال ہی کے لیے آئے گا. اور نیز یہ صرف اس میں ظاہر پر داخل ہوگا، اس میں ضمیر پر داخل. پھر اس واو کی فرع کبھی کیا آتی ہے؟ تا آتی ہے، تا بھائی. اور تا کے اندر اس سے بھی گنجائش کم ہو گئی کہ تا صرف اس میں ظاہر پر داخل ہوتی ہے.
اور اس میں ظاہر بھی صرف لفظ اللہ ہونا چاہیے اور کوئی لفظ نہیں. آپ قسم کھا سکتے تھے واللہ اور ورب الکعبۃ واو کے ساتھ، لیکن تا میں صرف تاللہ کہنا تو صحیح، تا رب الکعبہ کہنا صحیح. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ دیکھیے جی، واو القسم انما تكون عند حذف الفعل لغیر السؤال مختصة بالظاہر، اور واو قسم جو ہے انما تکونو یہ کس میں سے ہوگا؟ قسم کے لیے ہوگا، قسم والے حروف میں سے ہوگا. عند حذف الفعل کس وقت بھائی؟ فعل کے حذف کرتے وقت. فعل کے ذکر میں واو کا لانا جائز نہیں. لغیر السؤال اور کس لیے ہوگا؟ غیر سوال کے لیے ہوگا. سوال کے اندر واللہ اخبرنی کہنا صحیح نہیں. اور مختصت بالظاہری اور خاص ہے کس کے ساتھ؟ اس میں ضمیر کے ساتھ اس کا لانا صحیح نہیں. وتا مثلها اور تا بھی اسی کے مثل ہے واو قسم کے، لیکن مختصت بسم اللہ تعالی، لیکن یہ خاص ہے کس کے ساتھ؟ اللہ کے اسم کے ساتھ. والباء اعم منهما اور با ان دونوں سے زیادہ عام ہے فی الجمیع تمام مذکورہ چیزوں میں. سورت سمجھ میں آ گئی. وَيُتَلَقَّ الْقَسَمُ بِاللَّامِ اور يُتَلَقَّ کا معنی ہے ہوتا ہے ملاقات کرنا بھائی، تَلَقَّ ہے تَلَقَّ ملاقات کرنا، مراد یہاں جواب دینا، جواب دینا. وَيُتَلَقَّ الْقَسَمُ بِاللَّامِ اور جواب دیا جائے گا قسم کا لام کے ساتھ. بھائی یاد رکھو، جو بھی جواب قسم ہوگا اور وہ جملہ مثبت ہے تو اس میں لام کا لانا واجب ہے، چاہے جملہ اسمیہ ہو چاہے جملہ فعلیہ ہو. جیسے آپ کہتے ہیں جملہ اسمیہ جواب قسم لائیں بھائی، واللہ لزید قائم، واللہ، اور جملہ فعلیہ میں بھی لام کا لانا ضروری، واللہ لافعلن کذا، واللہ میں ایسا ضرور کروں گا. سورت سمجھ میں آئی؟ ہاں جملہ اسمیہ میں کبھی انہ بھی لے آتے ہیں. کیا لے آتے ہیں؟ لام کے ساتھ ساتھ انہ بھی لے آتے ہیں. واللہ ان زیدن لقائم، لام کا لانا تو ضروری تھا، ساتھ ساتھ کیا آ جاتا ہے؟ ان واللہ ان زیدن لقائم. ویتلقی القسم و جواب دیا جاتا ہے قسم کا باللام، لام کے ساتھ. و ان اور کس کے ساتھ؟ ان لام کے ساتھ کبھی ان بھی آ جاتا ہے جملہ اسمیہ میں. وحرف نفی اور کس کے ساتھ؟ ہر کلام منفی ہو تو پھر اس میں حرف نفی کا لانا واجب ہے. ویحذف جوابہ اذا ترر او تقدمہ. جی بھائی یاد رکھو، پہلے قسم آتی ہے اور جس آگے جس بات سے قسم اٹھائی ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ جواب قسم کہلاتا ہے. جواب قسم بھائی، اب یہ جو جواب قسم ہے اس پر انہوں نے کیا شرائط ذکر کر دی؟ لام کا لانا بھی واجب، اور اگر کلام منفی ہے تو مال لا وغیرہ کا لانا واجب ہے، اور نیز جملہ اسمیہ ہو مثبت ہو تو کبھی اس میں کیا لے آتے ہیں؟ انہ بھی لام کے ساتھ ساتھ لے آتے ہیں. لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ قسم جو جس بات پر قسم اٹھائی ہے اس جملے کے درمیان میں آ جاتی ہے. جیسے پہلے کیا تھا؟ واللہ لا زید قائم، واللہ کو درمیان میں لے آؤ، زید واللہ قائم، زید واللہ. اب اس کو جواب قسم نہیں کہیں گے زید قائم کو، بلکہ کیا کہیں گے؟ دال بالجواب، دال بالجواب، یہ جواب پر دلالت کر رہا ہے. جواب قسم اس کو نہیں بنائیں گے، اس لیے کہ جواب قسم تو قسم کے بعد آیا کرتا ہے، یہ تو قسم سے آدھا پہلے آ چکا ہے. یا کبھی قسم بالکل آخر میں آ جاتی ہے، زید قائم واللہ، تو اب یہ زید قائم کو جواب قسم نہیں بنا سکتے، اس لیے کہ جواب قسم ہمیشہ کیا ہوتی ہے؟ ہمیشہ قسم سے مؤخر ہوتا ہے، اور یہ تو کیا ہے؟ قسم پر. تو اس کو دال بالجواب کہتے ہیں. اور جب یہ آ جائے، جب دال بالجواب آ جائے، تو پھر جواب قسم کو حذف کریں گے.
حذف کرنا واجب ہے، اس کو پھر نہیں ذکر کریں گے، اس لیے کہ یہی تو جواز قسم پہ دلالت کر رہا ہے۔ میں اسی بات کو تو قسم اٹھانا چاہتا تھا کہ زید کھڑا ہے، لیکن میں نے کیا کر دیا، اس کو مقدم کر دیا یا قسم کو اس کے درمیان میں لے آیا، تو اسی بات پہ قسم کھانی تھی، اس پہ یہ جملہ دلالت کر رہا ہے، اب دوبارہ اس کو دوبارہ ذکر کرنے کی ضرورت نہیں، ورنہ تو تکرار لازم آئے گا۔ صورت سمجھ میں آئی؟ میں کہتا ہوں زید قائم واللہ لزید قائم، تو پھر تو تکرار آ گیا، تکرار تو مناسب نہیں، تو لہٰذا جب دال بھی جواب آ جائے تو پھر جواب قسم کو کیا کر دیا جاتا ہے، حذف کرتے ہیں، اور نیز اس صورت کے اندر پھر ان شرائط کی رعایت بھی ضروری نہیں، کیونکہ یہ تو جواب قسم ہے ہی نہیں، لام کا لانا ضروری نہیں، انہ وغیرہ کا لانا ضروری نہیں۔ وَيُحْذَفُ جَوَابُهُ اِذَا تَرَضَى، اور اس کے جواب کو حذف کر لیا جاتا ہے، جواب قسم کو، اِذَا تَرَضَى، جب قسم کیا ہو جائے، درمیان میں آ جائے، اِعْتَرَضَ اِعْتَرِضَ کا معنی بیچ میں آنا، جب جواب قسم کیا ہو، درمیان میں آ جائے، اَوْ تَقَدَّمَهُ، یا اس قسم پر مقدم ہو جائے، ہاں ضمیر کس کو راجع ہے، قسم، قسم پر مقدم ہو جائے، ما ایسی چیز کوئی، یدل علیہ، ایدل علی جوابہ، جو دلالت کر رہی ہو کس پر، اس کے جواب پر۔ صورت سمجھ میں آئی؟ بھئی میں نے کہا زید واللہ قائم یا زید قائم واللہ، تو یہ جواب قسم پر دلالت کر رہے ہیں نہیں بھئی، جی جواب قسم پہ یہ دلالت کر رہا ہے، صورت سمجھ میں آگئے بھئی اچھی طرح۔ وَيُحْذَفُ جَوَابُ حَذَفُ جَوَابُ اِذَا تَرَضَى وَتَقَدَّمَهُ مَا يَدُلُّ عَلَيْهِ، مقدم ہو جائے قسم پر، ما کوئی ایسی چیز، يَدُلُّ عَلَيْهِ، جو جواب قسم پر دلالت کر رہی ہو، وَعَنْ لِلْمُجَاوَزَتِ، اور عَنْ کس لیے آیا کرتا ہے، مجاوزت کے لیے، مجاوزت کے معنی تجاوز کرنا، تجاوز کرنا، ایک چیز سے دوسری چیز تک پہنچنا بھئی، ایک چیز سے دوسری چیز تک پہنچنا بھئی، تجاوز کر جانا، یعنی ایک چیز سے بڑھ جانا، ایک چیز سے آگے بڑھ جانا۔ پھر یہ جیسے آپ کہتے ہیں بھئی، رمیت السہم عن القوس، رمیت السہم عن، میں نے تیر کو کمان سے پھینکا، تو تیر دیکھو کمان سے تجاوز کر گیا یا نہیں کر گیا بھئی، آگے بڑھ گیا۔ پھر یہ کبھی آگے بڑھنا اس طریقے پر ہوگا کہ ما قبل میں جو پہلے جو تیر تھی اس سے جدا ہوگا یا جدا نہیں ہوگا، کبھی اس سے جدا ہوگا اور کبھی جدا، جیسے دیکھو رمیت السہم عن القوس، میں نے تیر چلا پھینکا، کس سے، کمان سے، تو تیر کمان سے دور چلا گیا یا نہیں چلا گیا، جدا ہو گیا، تجاوز کر گیا۔ اور ایک کبھی ہوتا ہے جدا نہیں ہوتا، اخذت عنک علما، میں نے آپ سے علم حاصل کیا، میں نے آپ سے کیا حاصل کیا، جو علم آپ سے تجاوز کر کے مجھ تک آیا، تو کیا آپ سے جدا ہو گیا، آپ سے جدا نہیں، تو کبھی جدا ہو جاتا ہے ایک چیز سے، کبھی جدا، ہاں تجاوز ضرور کرتا ہے۔ وَعَلَى لِلِسْتِعْلَائِ، اور عَلَى کس لیے آتا ہے، استعلاء کے لیے، یہ بتلانے کے لیے کہ ایک چیز دوسری چیز کے اوپر ہے، زیدٌ عَلَى السَّطْحِ، زید کس پر ہے، چھت پر ہے۔ وَقَدْ يَكُونَ عَنِ اسْمَيْنِ، اور کبھی کبھار یہ دونوں اسم ہوتے ہیں، کون دونوں بھئی، عَن اور عَلَى، میں نے بتلایا تھا بھئی یہ پانچ جو ہیں کبھی اسم کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں، اب ان کی بات چل پڑی ہے، یہ عَن اور عَلَى کس لیے آیا کرتے ہیں کبھی، قَدْ يَكُونَ عَنِ اسْمَيْنِ، کبھی کبھار اسم بھی ہوتے ہیں، بِدُخُولِ مِن، کس کے ساتھ، مِن کے داخل ہونے کی وجہ سے، ان پر کبھی کبھار کیا داخل ہو جایا کرتا ہے، مِن، اور مِن تو ہے حرف جر، اور ان پر یہ خود بھی تھے حرف جر، تو اس پر تو مِن داخل نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن مِن ان پر داخل ہو رہا ہے، معلوم ہوا اس وقت یہ اسم، اس وقت کیا ہیں، کیونکہ حرف جر ہمیشہ کس پر داخل ہوتا ہے، اسم پر۔ جیسے دیکھئے بھئی، جلست من عن یمینکا، جلست من عن یمینکا، یہ عن پر کیا داخل ہوا، من، اور من تو حرف جر ہے، معلوم ہوا یہ عن کس معنی میں ہے، اسم، یعنی جانب کے معنی میں ہے۔ تو کیسے ترجمہ، کیا اصل کا عبارت گویا یوں ہے، جلست من جانب یمینکا، میں تیری دائیں جانب میں بیٹھا، تو عن کس معنی میں ہوا، جانب، اور علی فوق کے معنی میں ہوگا، جیسے آپ کہتے ہیں نزلت من علی الفرس،
نزل تو مین علل فرس، اعلی پہ کیا داخل ہوا؟ مین، معلوم ہوا یہ اعلی کیا ہے؟ اسم ہے، اور یہ فوق کے معنی میں ہے، اے نزل تو مین فوق الفرس، میں گھوڑے کے اوپر سے اترا. والکاف للتشبیہ، اور کاف کبھی کس لیے آیا کرتا ہے؟ تشبیہ کے لیے آیا کرتا ہے. زید ان کل اسدی، زید کس کی طرح ہے؟ شیر کی طرح ہے. دیکھا کاف کے ذریعے آپ نے تشبیہ دی ہے. وزائدتن، اور کبھی کبھار یہ کاف کیا ہوتا ہے؟ زائدہ ہوتا ہے، جیسے لیس کمثلہ شیئن، لیس کمثلہ، لیس کمثلہ شیئن. دیکھو کاف بھی آیا مثل بھی آیا، اب یہ کاف علماء فرماتے ہیں زائدہ ہے بس. کیا معنی کریں گے؟ لیس مثلہ شیئن، لیس یہ کاف زائدہ ہے، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے. بھئی کیوں یہ کاف کو زائدہ کیوں بنایا؟ کہتے ہیں اگر اس کاف کو زائدہ نہ بنایا جائے تو معنی خراب ہوتا ہے. معنی کیسے خراب ہوتا ہے؟ کہتے ہیں اگر کاف بھی مثل کے معنی میں اور مثل خود بھی آ رہا ہے تو اب دونوں رکھیں ذرا، تو معنی ہو جائے اللہ کے مثل کا مثل نہیں. اگر کاف کو زائدہ نہ مانے تو کیا معنی ہو جائے گا؟ اللہ کے مثل کا مثل نہیں. تو اس سے تو معنی خراب ہو گیا بھائی، معلوم ہو اللہ کا مثل تو ہے، آگے اس مثل کا کوئی مثل نہیں، اور حالانکہ یہ مقصد بتلانا ہے یہاں پر نہیں، معنی خراب ہوتا ہے. اس لیے کاف کو کیا بناتے ہیں علماء بھائی؟ زائدہ. لیکن علماء محققین فرماتے ہیں کہ یہ کاف کو زائدہ بنانے کی ضرورت نہیں، بلکہ یہ کاف کیا ہے؟ زائدہ. کاف، اس کاف کو زائدہ بنانے کی کوئی ضرورت نہیں، یہ دراصل کنایا ہے. یہاں پر کیا ہے؟ کنایا ہے بھائی، غور سے سننا. کنایا یاد رکھو، کنایا اس کو کہتے ہیں کہ ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا، ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا. مثلا میں کہتا ہوں زید لمبی قمیص، زید صراحتن میں آپ کو بتاتا ہوں زید لمبے قد والا ہے، تو یہ تو میں نے آپ کو صراحتن بتایا زید کا قد کیا ہے؟ لمبا. کبھی میں کنایے کے طریقے پر آپ کو بتاتا ہوں تو یوں کہوں گا زید لمبی قمیص والا ہے، زید لمبی قمیص والا ہے. بھئی جب لمبی قمیص والا ہے اور مقصد کیا بتلانا کیا چاہتا ہوں؟ زید لمبی قد والا ہے. تو کیا، تو یہ دیکھو میں نے صراحتن کہا یا کنایتن کہا؟ بھئی کہنا یہ چاہتا ہوں زید لمبے قد والا ہے، لیکن لفظ کیا استعمال کیے؟ زید لمبی قمیص والا ہے. تو یہ میں نے صراحت کی یا کنایا کیا بھائی؟ کنایا، یعنی ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کیا، اس لیے کہ لمبی قمیص ہے ملزوم، اور اس کے ساتھ لازم کیا ہے؟ قد کا لمبا ہونا. قمیص جب بھی لمبی ہوگی لازم بات ہے قد بھی لمبا ہوگا. صورت سمجھ میں آئی؟ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ کہتے ہیں ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا. ہاں اس میں لازم یہ جو وہی ملزوم کا ارادہ کرنا بھی صحیح ہوتا ہے، زید کی قمیص لمبی قمیص والا ہے، یعنی اس کی قمیص لمبی ہے، یہ ارادہ بھی صحیح. لیکن یہاں پر میں نے یہ ارادہ، یہ لے سکتے ہیں آپ لیکن یہ ارادہ نہیں ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اچھا کیا بات ہو رہی ہے؟ کنایے کی بھائی. تو کنایا کسے کہتے ہیں بھائی؟ ملزوم بول کر کس کا ارادہ کرنا؟ لازم کا ارادہ کرنا. تو دیکھو لمبی قمیص کا لمبا ہونا یہ ہے ملزوم، اور اس کے ساتھ لازم کیا ہے؟ قد کا لمبا ہونا. تو ملزوم بول کر میں نے کس کا ارادہ کیا؟ اسے کیا کہتے ہیں؟ تو یہی ایک بات میں صراحتن بھی کر سکتا تھا، زید لمبے قد والا ہے، لیکن میں نے صراحت کے طریقے پر نہیں کی، بلکہ کس طریقے پر کلام کیا؟ کنایا. اور کنایا کسے کہتے ہیں؟ ملزوم بول کر لازم کا ارادہ. تو علماء فرماتے ہیں یہ لیس کمثلہ، اس کے اندر بھی کنایا ہے. کنایا کس طرح ہے؟ کہ اللہ کے مثل کا مثل نہیں، ذات باری تعالیٰ کے مثل کا مثل یہ کہا گیا، اور ارادہ یہ ہے کہ اللہ ذات باری تعالیٰ کا کوئی مثل نہیں. یہاں پر کیا ارادہ کیا گیا؟ ذات باری تعالیٰ کا کوئی مثل، لیکن کہا کیا گیا؟ صراحتن یہ کہا گیا یا یہ کہا گیا اللہ کے مثل کا مثل نہیں ہے؟ تو کہا کنایے کے طریقے میں گیا، کہنا یہ تھا کہ اللہ کا مثل نہیں، لیکن اسی آباد کو کس انداز میں ادا کیا گیا؟ کنایے کے انداز میں ادا کیا گیا.
صورت سمجھ میں آئے؟ اور ہاں ایک قیمتی بات یاد رہ گئی، وہ بھی یاد رکھو کہ یہ جو کنایا ہوتا ہے، الکنایا تو ابلغ من الصریح، بھائی مشہور ضابطہ ہے، الکنایا تو کنایا اعلی و افضل، ابلغ ممانے افضل کے ہے، کنایا اعلی و افضل ہوتا ہے صریح سے. ایک ہوتی ہے سیدھی بات، ایک ہوتی ہے کنایا کے انداز میں بات، کون سی زیادہ اعلی ہے بھائی؟ کنایا اعلی ہے. کنایا کیا ہے بھائی؟ کنایا کیوں اعلی ہے؟ کنایا اس وجہ سے اعلی ہے کہ اس میں دعوے کے ساتھ ساتھ دلیل بھی آ جاتی ہے. میں صراحتن کہہ دیتا زید لمبے قد والا ہے، یہ تو دعویٰ ہے، دلیل کوئی ساتھ ہے نہیں، لیکن جب میں نے کہا زید لمبی قمیص والا ہے، اب دعوے کے ساتھ ساتھ دلیل بھی آ گئی. دعویٰ کیا تھا؟ زید لمبے قد والا ہے، اور دلیل بھی آ گئی. کیوں لمبے قد والا ہے؟ کیونکہ قمیص لمبی ہے. تو کنایا کیا ہوتا ہے؟ اعلی ہوتا ہے. کس وجہ سے؟ دعوے کے ساتھ ساتھ اس میں کیا ہوتی ہے؟ دلیل بھی ہوتی ہے. تو یہاں پر بھی اللہ تعالی فرمانا کیا، اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ اللہ کے میرا کوئی مثل نہیں، میرا کوئی مثل نہیں، لیکن اسی بات کو کنائے کے انداز میں اختیار ذکر کیا گیا کہ میرے مثل کا کوئی مثل نہیں. جیسے دیکھیے مولانا، زید ہے، آپ کہنا چاہتے ہیں زید کا بھائی نہیں، تو یہ صراحتن آپ کہہ سکتے ہیں زید کا بھائی نہیں، اور ایک کنایے کے انداز میں کہیں زید کے بھائی کا بھائی نہیں، زید کے بھائی کا بھائی. دیکھو بھائی، یہ زید ہے، یہ اس کا بھائی ہے، اسی بات کو میں صراحتن کہتا ہوں زید کا، یہ مصنفی کر رہا ہوں اس بھائی کی، زید کا بھائی نہیں ہے، زید کا بھائی. تو بھائی کی صراحتن نفی ہوئی. اور ایک کنایے کے طریقے پہ میں نفی کرتا ہوں، کیسے کہتا ہوں زید کے بھائی کا بھائی نہیں ہے، مقصد وہی ہے کہ زید کا بھائی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کنائے کے طریقے میں. کیوں؟ کیونکہ اس میں دعوے کے ساتھ دلیل بھی آ گئی، اس لیے کہ زید کا اگر کوئی بھائی ہوتا تو اس بھائی کا بھی کوئی بھائی تھا یا نہیں بھائی؟ کون تھا؟ زید خود بھائی. تو جب میں نے کہا زید کے بھائی کا بھائی نہیں، معلوم ہوا زید کا کوئی بھائی، اس لیے کہ زید کا اگر کوئی بھائی ہوتا تو اس بھائی کا بھی بھائی ہوتا. تو دعوے کے ساتھ کیا آ گئی؟ دعویٰ کیا تھا؟ زید کا بھائی نہیں. اور دلیل کیا آ گئی؟ کہ اس کے بھائی کا بھائی، اگر زید کا بھائی ہوتا تو اس کے بھائی کا بھی بھائی ہوتا، اور وہ کون ہوتا؟ خود زید ہوتا. تو یہاں بھی اسی انداز میں قرآن میں کنایا ہے کہ اللہ کے مثل کا مثل نہیں، اور مراد کیا ہے؟ اللہ کا مثل نہیں، اس لیے کہ ذات باری تعالیٰ کا کوئی مثل ہوتا تو اس کے مثل بھی خود کون ہوتے؟ اللہ تعالیٰ، ذات باری تعالیٰ خود اس کے مثل ہوتے. تو یہ دعوے کے ساتھ دلیل بھی آ گئی، اللہ کا کوئی مثل نہیں، یہ دعویٰ. دلیل ساتھ کیا آ گئی؟ کہ اللہ کے مثل اگر ہوتا تو اس مثل کا بھی مثل ہوتا، لیکن اس مثل کا تو کوئی مثل نہیں، معلوم ہوا اللہ کا بھی کوئی مثل نہیں. تو دعویٰ کے ساتھ آ گیا. تو کہتے ہیں وزائدہ، تم کو وقاف کا بھی زائدہ آتا ہے، جیسے لیس کا مثل ہی شے، ان کے اندر میں نے آپ کو بتلا دیا بھائی کہ بولا ماں باز فرماتے ہیں یہ کنایا ہے، زائدہ نہیں ہے. وَتَّقَدْ تَكُونُ عثمان، اور کبھی کبھار یہ کیا ہوتا ہے؟ کاف اسم بھی آ جاتا ہے، جب اس پر جو کوئی حرف جر داخل ہو جائے، جیسے یضحکنا عن کل برد المنہمی، آپ نے مثال پڑھی تھی بھائی ہدایت النحو میں، یضحکنا عن کل برد، عن پر کل برد یہ کاف ہے، اور اس پر کیا داخل ہو رہا ہے؟ عن، معلوم ہو یہ کاف اسم ہے، مثل کے معنی میں ہے. وَتُخْتَصُ بِالظَّاهِرِ، اور یہ کاف کس کے ساتھ خاص ہے؟ اس میں ظاہر کے ساتھ، یہ ضمیر پر داخل نہیں ہوتا. وَمُذْ وَمُنْذُ لِلزَّمَانِ، اور مُذْ وَمُنْذُ زمانے کے لیے آتے ہیں. اور مُذْ، بھئی یہ مُذْ اور مُنْذُ کی ایک بحث آپ نے ظروف میں بھی پڑھی تھی، کبھی یہ اسم کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں، مبتدا بنتے ہیں. تو دیکھیے یہاں عَلَى، کاف، مُذْ، مُنْذُ، یہ پانچوں کیا ہیں؟ اسم بھی واقع ہوتے ہیں اور کبھی حرف بھی واقع ہوتے ہیں. مُذْ اور مُنْذُ لِلزَّمَانِ، یہ زمانے کے لیے آتے ہیں، لِلِابْتِدَاءِ فِي الْمَاضِی، کس میں؟ ماضی میں ابتدا کے لیے. بھائی میں کہتا ہوں مارا آئی تو زیدن منذ یوم الجمعتی، منذ یوم ال، میں نے زید کو نہیں دیکھا جمعے کے دن سے، یہ منذ کیا ہے بھائی؟ جار رہا ہے، کیونکہ اس کے بعد یہ کیا دے رہا ہے؟ جر دے رہا ہے، منذ یوم الجمعتی. تو بھائی یاد رکھو، پتہ کیسے چلے گا؟ منذ اور منذ اسم بھی آتے ہیں، منذ اور منذ
حرف جر کے طور پر بھی آتے ہیں. ما بعد کو دیکھ لو، اگر یہ جر دے رہے ہیں تو یہ حروف جارہ، اگر ان کا ما بعد مرفوع ہے تو معلوم ہو یہ حروف جارہ نہیں ہے بلکہ کیا ہیں، اسم ہیں. تو یہ ابتدا بتلانے کے لیے آتے ہیں. ما لقیتہ ما رأیتہ مذ یوم الجمعۃ، میں نے اس کو نہیں دیکھا. کب سے نہیں دیکھا؟ جمعے کے دن سے دیکھا. ماضی کے اندر اس فعل اس عدم رویت کی ابتدا بتلا دی. تو یہ مذ اور مذ بھی کس لیے آتے ہیں؟ زمانے ماضی میں کسی فعل کی ابتدا بتلانے کے لیے آتے ہیں. تو آپ نے بھی بتایا میرے اس کو نہ دیکھنے کی ابتدا کب سے ہو رہی ہے؟ جمعے کے دن سے. وظرفیت فی الحاضری، اور نیزیت مذ اور مذ ظرفیت کے لیے بھی آتے ہیں زمانے حاضر میں. مثال کے طور پر آپ کہہ رہے ہیں مارا آئی تو شہرینا، میں نے اس کو نہیں دیکھا اپنے مہینے سے، یعنی جس میں میں اس وقت موجود ہوں، میں نے اس کو اپنے مہینے سے، یا یوں کہے میں نے اس کو اس مہینے سے نہیں دیکھا، جب سے یہ مہینہ شروع ہوا ہے میں نے اس کو نہیں دیکھا. تو دیکھا ظرفی، یہ عدم رؤیت کیا ہے؟ اس حاضر مہینے کے اندر اندر ہے. کس کے اندر ہے؟ تو یہ ظرفیت کے لیے آیا. مذ اور منذ کس لیے آیا؟ یہ عدم رؤیت کے لیے. یہ مہینہ کیا ہے؟ ظرف ہے. یہ کیا ہے؟ میرا نہ دیکھنا کب سے ہے؟ اسی مہینے کے اندر سے ہے. تو نہ دیکھنے کے لیے ظرف کیا ہو، کون سا زمانہ ہوا؟ یہی حاضر موجود بھائی. تو یہی معنی ظرفیت کے لیے آتے ہیں زمانہ حاضر میں. مذ ما رأیت مذ شہرینا و منذ یومنا، یا میں نے نہیں دیکھا اس کو اپنے دن سے، یعنی یہ دن جو ہم نے جس میں ہم موجود ہیں آج کے دن سے بھائی، یعنی میں. وحاشا وخلا وعدا للاستثناء، اور حاشا عدا اور خلا کس لیے آیا کرتے ہیں؟ استثناء کے لیے. جا ان القوم حاشا زید، آئی میرے پاس قوم سوائے زید کے. تو دیکھو حاشا نے کیا دیا ہے؟ آگے جر دیا ہے. یاد رکھو یہ حاشا خلا عدا اس جیسے حرف کے طور پر استعمال ہیں، کبھی فعل کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں. اس لیے استعمال ہوتے ہیں جب یہ فعل کے طور پر استعمال ہوں گے تو ان کا ما بعد منصوب ہوتا ہے. میں کہتا ہوں جا ان القوم حاشا زید، یہ حاشا کون سا ہے؟ حرف جر ہے، ما بعد کو جر دے رہا ہے. اور میں کہتا ہوں جا ان القوم حاشا زید، یہ حاشا کیا ہے؟ فعل ہے، اور ما بعد کو یہ نصب دے رہا ہے مفعول ہونے کی بنا پر. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اور یہ کب ہوگا فعل اور کب ہوگا حرف جر؟ ایک نشانی تو میں نے بتلا دی، اگر ماں باپ کو جر دے تو یہ کیا ہے؟ جارہ. اور ماں باپ کو نصب دے تو یہ فعل. دوسری علامت یہ کہ حاشا خلا عدا اگر جملے کے شروع میں آ جائیں تو یاد رکھو یہ ہمیشہ فعل کے طور پر استعمال ہوں گے، اور ماں باپ مجرور نہیں ہوگا بلکہ کیا ہوگا؟ منصوب. یا ان سے پہلے ماں آ جائے، ان پر کیا داخل ہو جائے؟ ماں ادا اور ماں خلا بھائی، ماں ادا اور ما خلا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ ان پر جب ما داخل ہو جائے پھر بھی یہ فعل کے طور پر استعمال ہوں گے، پھر جر نہیں دیں گے. اور نیچے جب جملے کے شروع میں آ جائے پھر بھی یہ نصب دیں گے، جر نہیں دیں گے. تو یہ آتے استثناء کے لیے. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.